कैपिटल स्मार्ट सिटी जो कि मुल्क की तारीख की पहली स्मार्ट सिटी है। स्मार्ट क्यों कहलाई जाती है? स्मार्ट अपने फीचर्स और बुनियादी सहूलियात की वजह से कहलाई जाती है। अस्सलामु अलैकुम, तिजारत प्रॉपर्टीज़ के साथ मैं हूं मलिक दानिश अली, आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कैपिटल स्मार्ट सिटी के हवाले से, इसके मास्टर प्लान के हवाले से, लोकेशन के हवाले से और कौन सा रास्ता कहां है, कौन सा डिस्ट्रिक्ट कहां है और कौन सी रोड से आप इजीली एक्सेस कर लेते हैं। अगर ख़ास तौर पर बात की जाए जीटी रोड से, तो जीटी रोड से इसकी एंट्रेंस कहां से है, और अगर बात की जाए मोटरवे से तो एक्सपेक्टेड एंट्रेंस हमारी कहां से होगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं मास्टर प्लान की इस वीडियो को। अब बात करते हैं मास्टर प्लान के ऊपर, चूँकि हम यहाँ पर पहुँच चुके हैं। सबसे पहले ये रोड जो आप देख रहे हैं ये मेन चक्री रोड है। जब आप मोटरवे से यहाँ पर आते हैं तो मेन चक्री रोड यही है। अच्छा, चक्री रोड से आप पहले ये एंट्रेंस देख रहे हैं जो कि एक्सपेक्टेड एंट्रेंस है। उसके बाद दूसरे आ जाते हैं ये एंट्रेंस जिस पर अभी जो तरक्याती काम है वो जारी व सारी है। उसके बाद जो मेन एंट्रेंस जो फ़िलहाल मौजूदा जो है एंट्रेंस, वो यहाँ से हम इंटर होते हैं। और ये रेड पिन आप देख रहे होंगे, ये इनका साइट ऑफिस भी है और मौजूदा जिस जगह पर ये मास्टर प्लान मौजूद है वही ये जगह है। इसके बाद बढ़ते हैं जी आगे और ओवरसीज़ डिस्ट्रिक्ट 1 की तरफ। ये हमारा ये जो एरिया सारा आ रहा है जी, ये ओवरसीज़ डिस्ट्रिक्ट 1 है। इसी के बिल्कुल ऑपोजिट आ जाते हैं तो ये ओवरसीज़ डिस्ट्रिक्ट 2 है। हारमोनी ब्लॉक बेसिकली जो कि हमारा 2.66 मरला कमर्शियल और इसके साथ साथ 3.5 मरला रेजिडेंशियल प्लॉट्स जहाँ पर अवेलेबल हैं। अच्छा जी, हारमोनी से आगे चलते हैं और आगे देखते हैं कि ये एविएशन डिस्ट्रिक्ट है। एविएशन डिस्ट्रिक्ट नाम से ही कुछ इस तरह वाज़ेह है कि एविएशन यानी कि जहाज़ का नाम है। और इस एविएशन डिस्ट्रिक्ट के अंदर ख़ास तौर पर एविएशन अकेडमीज़ होंगी, इंस्टीट्यूट होंगे और मुख्तलिफ अगर होटल्स की बात की जाए तो होटल्स कुछ इस तर्ज के बनाए जाएंगे जिस तरह हमने अक्सर मूवीज़ में और फिल्मों ड्रामों में हमने देखा है कि एक एरोप्लेन के अंदर होटल्स वगैरह बनाए जाते हैं। उसी तर्ज तामीर पर ये एक पूरा डिस्ट्रिक्ट होगा। उससे आगे बढ़ते हैं, आगे हम देखते हैं कि हमारे पास क्रिस्टल लेक है और क्रिस्टल लेक के साथ ही हमारे पास बुलेवार्ड हाइट्स हैं। कैपिटल स्मार्ट सिटी वो वाहिद सोसाइटी है कि जहां पर 18 होल्स गोल्फ क्लब बनने जा रहे हैं। इससे पहले पाकिस्तान में ये कहीं पर भी मौजूद नहीं है। हमने देखा है कि HRL और FDHL के जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं वो एक शाहकार लेकर आते हैं। इसी तरह कैपिटल स्मार्ट सिटी के अंदर भी मुख्तलिफ किस्म के शाहकार हैं। आगे बढ़ेंगे, आगे जाकर देखेंगे कि मोटरवे के करीब करीब कौन से डिस्ट्रिक्ट हैं और मोटरवे से हम कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट्स को अप्रोच कर सकते हैं। तो आइए चलते हैं जी। तो आगे बढ़ चुके हैं, जीटी रोड की हमने एक्सेस देख लिया है। अब बात करेंगे मोटरवे की और ख़ासतौर पर मोटरवे M2 की। हम देख सकते हैं कि ये M2 मोटरवे है, ये M2 मोटरवे है। यहाँ से जो NHA का वाहिद अप्रूव्ड कैपिटल स्मार्ट सिटी का गेट है उसके करीब करीब क्या होगा। जैसे ही हम मोटरवे से ठलियाँ इंटरचेंज के बाद जो इंटरचेंज बनेगा कैपिटल स्मार्ट सिटी का अपना इंटरचेंज, सबसे पहला डिस्ट्रिक्ट आ जाता है जी गेट प्रीसेंट। यहाँ पर कम्युनिटी हब्स, कमर्शियल जोन और डिफरेंट मैनी ऑफ द अदर एक्टिविटीज़ जो होंगी वो यहाँ पर होंगी। उसके बाद जी ये गेट प्रीसेंट के बिल्कुल साथ हम देख रहे हैं कि ये है जी पैंडा डिस्ट्रिक्ट। यहाँ पर अगर इसको चाइना टाउन भी कहा जाए तो ये भी एक मुनासिब होगा, क्योंकि यहाँ पर सारे चाइनीज़ होंगे, यहाँ पर कमर्शियल हब्स होंगे, वेयर हाउसेज होंगे जहाँ पर 25,000 से ज़ायद मुलाजमीन जो हैं वो काम करेंगे। इससे रोज़गार के मौके भी बढ़ेंगे। आगे बढ़ते हैं जी, आगे देखते हैं। ये हमें जो रोड नज़र आ रही है तकरीबन 400 फीट वाइड होगी और ये रेड कलर की आपको ख़ास तौर पर नज़र आएगी जो कि पेशावर के अंदर BRT है, मेट्रो सिस्टम है, वो यहाँ पर ही होगी। ये पाकिस्तान की वो वाहिद सोसाइटी है कि जहाँ पर अपना BRT सिस्टम या अपना मेट्रो सर्विस सिस्टम जिसको कहा जाए, तो वो ये वाहिद सोसाइटी है जहाँ पर ये मौजूद होगा। इसी से आगे हम बढ़ते हैं तो ये देखते हैं बुलेवार्ड हाइट्स है जहाँ पर हाइटेड टावर्स होंगे, कमर्शियल जोन्स होंगे, वर्क जोन होगा। इसी के आगे देखते हैं जी हमारे पास ये 2 टावर्स हमें नज़र आ रहे हैं। इसको बेसिकली फाइनेंशियल टावर्स कहा जाएगा कि जो कि बहुत ही बुलंद होंगे और यहाँ पर भी वर्क जोन और कमर्शियल जोन्स वगैरह होंगे। आगे बढ़ते हैं, ये हमें एक मस्जिद नज़र आ रही है जो कि कैपिटल स्मार्ट सिटी की सबसे बड़ी मस्जिद होगी, जहाँ पर बैक वक्त 1 लाख से ज़ायद नमाजी एक ही वक्त में नमाज अदा कर सकेंगे। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, उसी तरह 18 होल्स जो गोल्फ क्लब है वो भी हमें नज़र आ रहा है।
اب یہاں پر آتے ہیں جی موٹر وے M2 کے ساتھ ساتھ آگے بڑھتے چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ یہاں پر کون کون سی جگہ ہے. یہاں پر جی آگے آتے ہیں ہم, یہ جگہ جو ہمیں نظر آ رہی ہے یہ ہیلتھ کیئر ہے. بنیادی سہولیات میں سب سے زیادہ تعلیم اور دوسری صحت ہے. تو صحت کے اندر دیکھا جائے تو یہاں پر آغا خان ہاسپٹل ہے وہ بننے جا رہا ہے, امریکن ایک ہاسپٹل ہے وہ بننے جا رہا ہے, اور اس کے علاوہ کافی زیادہ جو میڈیکل خاص طور پر اگر بات کیجیے سہولیات کے حوالے سے, میڈیکل سہولیات کے حوالے سے, تو یہاں پر ڈیفرنٹ ہاسپٹلز اور کلینکس وغیرہ بنیں گے. آگے موٹر وے M2 سے ہی آ رہے ہیں جی, یہ ہم دیکھ رہے ہیں یہ ایریا جو ہوگا یہ ایجوکیشنل ڈسٹرکٹ ہوگا. یہاں پر بھی بنیادی سہولیات کی ہی بات ہوگی. تعلیم جو ہے وہ ایک زیور ہے جسے کوئی چور چرا نہیں سکتا. تو یہ وہ ایک جگہ ہے جہاں پر ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس بننے جا رہے ہیں, اور ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ میں ہماری جامعات ہوں گی, سکولز ہوں گے, کالجز ہوں گے, میڈیکل کالجز ہوں گے, جہاں پر کیپٹل اسمارٹ سٹی کے رہائشی اور اس کے ساتھ ملحقہ علاقے جتنے بھی ہیں ان کے رہائشی جو ہیں وہ تعلیم کے لیے یہاں پر آ سکیں گے. یہ پوری M2 ہے جی, یہاں سے M2 سے یہ دوبارہ ایگزیکٹو 2 سٹارٹ ہو گیا ہے. ایگزیکٹو 2 سے آگے بڑھتے ہیں. ایگزیکٹو 2 سے آگے جی ہمارے پاس یہ جو ایریا نظر آ رہا ہے یہ بیسیکلی سپورٹس ڈسٹرکٹ ہے. اگر بات کی جائے کھیلوں کو فروغ دینے کے لیے تو یہ ایک بہت ہی بڑا اور اچھا اقدام ہے کہ یہاں پر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ یہاں پر فٹ بال اسٹیڈیم ہوگا, یہاں پر کرکٹ اسٹیڈیم ہوگا, اور یہ مختلف جو آپ کو جگہ نظر آ رہی ہے یہاں پر اکیڈمیز ہوں گی انٹرنیشنل لیول کی, جہاں پر ڈیفرنٹ انڈور اور آؤٹ ڈور کھیلوں کے حوالے سے ٹریننگز بھی دی جائیں گی اور یہاں پر میچز بھی ہوں گے. آگے بڑھتے ہیں. اوور ویو ایک دیتا چلوں کہ یہ بلیو چیزیں آپ کو جتنی بھی یہاں پر نظر آ رہی ہیں تو یہ بیسیکلی کیپٹل اسمارٹ سٹی کے اندر اس ماسٹر پلان کے حوالے سے اگر بتاتا چلوں تو یہ بلیو ہم دیکھ رہے ہیں, یہ بلیو ایریا ہم دیکھ رہے ہیں, یہ بلیو ایریا دیکھ رہے ہیں, یہ بلیو ایریا دیکھ رہے ہیں, یہ جتنا بھی بلیو ایریا ہے یہ بیسیکلی کمرشل ایریا ہے, یا کمرشل ہب کہا جائے تو یہی مناسب ہوگا. آگے بڑھتے ہیں اور آگے جا کے لیک ویو ٹیرس اور اس سے جتنے بھی اس کے قریب ترین ڈسٹرکٹ ہیں وہ دیکھتے ہیں اور آپ کو بھی دکھاتے ہیں. اب جی بات کریں گے جی لیک ویو ٹیرس کے حوالے سے. تو جیسے کہ ہم نے بات کی تھی ایویشن ڈسٹرکٹ, اس کے اپوزٹ آ گیا ہمارے پاس اوورسیز ڈسٹرکٹ, یہاں پر آ گیا ہارمنی ڈسٹرکٹ, اور اس سے آگے جی آتے ہیں جی لیکس کے قریب جتنے بھی یہ ڈسٹرکٹ ہیں ان کا نام بڑا ہی خوبصورت جو ہے بنایا گیا ہے. پہلے آتے ہیں جی لیک ویو ڈسٹرکٹ پہ. لیک ویو ڈسٹرکٹ پہ یہاں پر ہوٹلز ہوں گے ڈیفرنٹ, اور آپ کہہ سکتے ہیں آپ نے بیرون ممالک میں اکثر دیکھا ہوگا کہ جو کشتیوں کے اوپر ہوٹلز بنے ہوتے ہیں اسی طرز اور اسی سے امپریس ہو کر یہاں پہ بھی کیپٹل اسمارٹ سٹی کے اندر بھی اسی طرز تعمیر کے جو ہیں وہ ہوٹلز بنائے جائیں گے. اور لیکس کے بالکل قریب اگر کہا جائے لیک واکنگ ٹریک تو وہ بھی یہاں پر بنایا جائے گا. اچھا, کیپٹل اسمارٹ سٹی میں ایک خاص بات یہ ہے کہ یہاں پر سیاحت کے حوالے سے بھی کام ہے, اس کے علاوہ سے تعلیم کے حوالے سے بھی ہے, کمرشل ہب کے حوالے سے بھی ہے, اور صحت کے حوالے سے بھی کام ہے. آگے بڑھتے ہیں اور چیزیں آپ کو دکھاتے ہیں. اچھا جی, اب بات کریں گے یہ جو 2 ٹاورز ہمیں نظر آ رہے ہیں فائنینشیل ٹاورز, اس کے آس پاس سے جتنا بھی سوسائٹی سے ہٹ کے جتنا بھی IT سے ریلیٹڈ کام ہوگا وہ یہاں پر ہوگا. اگر ہم نے سلیکان ویلی کا نام سنا ہے تو یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ سلیکان ویلی اس ہی جگہ پر ہوگی. اس کے بعد یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا جی کلچرل ولیج, اسلام آباد کے اندر سید پور ماڈل ولیج. یہ کیپٹل اسمارٹ سٹی کے اندر ایک ولیج موجود ہے کہ جس کو بعد میں ایک ماڈل ولیج بنا دیا جائے گا, تو یہ ہے وہ جی کلچرل ولیج. ماسٹر پلان کے حوالے سے آپ کو تمام کی تمام تفصیلات جو ہیں وہ فراہم کر دی گئی ہیں کہ کہاں پر کون سا ڈسٹرکٹ ہوگا اور کہاں پر کیا چیز ہے. چوہان ہمارے پاس یہاں پر لیک ہے, ہمارے پاس یہاں پر پینڈا ڈسٹرکٹ اور ڈیفرنٹ جو ہے ہمارے پاس ڈسٹرکٹ یہاں پر موجود ہیں. اب کیپٹل اسمارٹ سٹی کے اندر تجارت پراپرٹیز کی طرف سے ایگزیکٹو 2 کی بکنگ جو ہیں وہ اویلیبل ہیں. اس کے علاوہ ہارمونی بلاک کے اندر 2.66 مرلہ کمرشل اور ریزیڈنشل 3.5 اویلیبل ہے, جس کی بکنگ جو ہیں وہ جاری و ساری ہیں. ایگزیکٹو 2 یا اوور آل پورے کیپٹل اسمارٹ سٹی کے حوالے سے کوئی بھی کسی بھی قسم کی آپ کو انفارمیشن ریکوائر ہو تو آپ ہمارے دیے گئے نمبرز کے اوپر رابطہ کر سکتے ہیں. فیس بک پہ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں, اور ہمارے جتنے بھی سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں اس پہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اسکرین پر دیے گئے نمبرز پہ رابطہ کر کے اپنی کوئی بھی کیوری, اپنا کوئی بھی سوال ہمیں ڈراپ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ بھی کوئی سوال ہے تو آپ کمنٹ سیکشن میں ہمیں بتا سکتے ہیں. فی الوقت کے لیے اتنا ہی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان ملک دانش علی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. اور آخر میں YouTube کو سبسکرائب کیجیے گا, گھنٹی کے بٹن کو دبانا مت بھولیے گا. اس کے ساتھ ساتھ فالو کیجیے گا ہمیں انسٹاگرام پر اور لائک کیجیے گا ہمیں فیس بک پر. اللہ حافظ.